ہمارے بھائی نے فرمائش کی ہے کہ بغیر ذکر کی پڑھے تو انشاءاللہ پیش کرتا ہوں. بھائی سم کے بہت مشہور کلام ہے. اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی, بولو اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی, اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی, بولو اب میری سبحان اللہ گنبد نہیں
مسجد تو بہت ہے مگر خضرا نہیں کوئی، ہاں گنبد تو بہت ہے